أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی نے سوال کیا کہ بھائی چائے پینے کی دعا بتا دیں کہ چائے پیتے وقت کون سی دعا پڑھنی چاہیے بھائی نے بہت اچھا سوال کیا کہ چائے پینے کی دعا بتا دیں دیکھیں احادیث کی کتابوں میں یا دیگر کتابوں میں کوئی مخصوص دعا جو ہے نا وہ ایسی نہیں آئی جو محض چائے پینے کے لیے ہو خالی چائے پینے کے لیے کوئی مخصوص دعا نہیں آئی البتہ یہ ضرور ہے کہ آپ جو چیز بھی کھائیں چائے ہو یا جو چیز بھی پیئیں پانی ہو چائے پانی جو بھی اول تو آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اسے استعمال کریں چائے ہو کولڈ ڈرنک ہو پانی ہو کھانا وغیرہ ہو تو بسم اللہ وعلی برکت اللہ پڑھ کر اسے استعمال فرمائیں تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ سب سے پہلے اگر اس میں کوئی ایسی چیز ہے جو آپ کو نقصان پہنچانے والی تو اس سے آپ محفوظ رہیں گے اور پھر اگر آپ بسم اللہ پڑھیں گے تو وہ آپ کے لیے شفا بھی بنے گی شفا بھی آپ کے لیے ہوگی اس میں تو چائے پینے کے لیے کوئی مخصوص دعا نہیں ہے البتہ لہذا آپ جب بھی چائے پیئیں یا پانی تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پیا کریں انشاءاللہ العزیز آپ کو اس سے استفادہ ہوگا تو اپنا بہت سارا خیر رکھیے گا ملتے ہیں نیکسٹ اور اس ویڈیو کو دوست احباب کے ساتھ لازمن شیئر کیا کریں تاکہ ان بھائیوں اور بہنوں کو بھی علم ہو سکے اپنا بہت سارا خیر رکھیے گا اللہ نے